الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى عليك وأصحابك يا حبيب الله. اللهم إنك عفو كريم تحب الأفف فورني يا غفور. اللهم إن اللهم عجلنا من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب الأفف فورني يا غفور يا غفور يا غفور يا غفور يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين يا الله عز وجل. یہ مبارک مقام کے صدقے جہاں حضرت آدم علیہ السلام اور ہماری ماں حضرت بی بی حوا سلام اللہ علیہا 350 سال بعد اس مقام پہ اللہ کی توفیق سے ملے اور اللہ کا شکر ادا کرا، اور جہاں پہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا پہلا اور آخری خطبہ حجت الوداع اس میدان میں دیا، اور جہاں پہ یہ جبل رحمت واقع ہے میرے مولا، اس مبارک جگہ کا صدقہ عمران بھائی کی والدہ کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما، عمران بھائی کامران بھائی ذیشان بھائی کی والدہ کی بے حساب بخشش فرما مغفرت فرما، ان کی قبر کو تا حد نظر قائم و دائم فرما یا اللہ، ان کے صدقے میں مجھ گنہگار کے والد صاحب کی بھی بے حساب بخشش و مغفرت فرما یا اللہ، ان دونوں کی قبر پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت نازل فرما، ان کی برکت نازل فرما یا اللہ، حضور کی سچا پکا عاشق کے غلاموں میں جگہ نصیب فرما یا اللہ، ہماری ماں سیدہ پاک حضرت بی بی فاطمہ